अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी। हमारा जो आज का प्रोग्राम है बेसिकली माह मार्च के पहले हफ़्ते के बारे में। ये पहला हफ़्ता वैसे भी काफ़ी खुशबख्तियों का हफ़्ता है क्योंकि इसमें विलादत है जनाब सकीना अलैहिस्सलाम की, और इसके साथ साथ बेसिकली इस पूरे ही हफ़्ते में न्यास का सिलसिला भी चलने वाला है जो कि 22 रजब के सिलसिले से है, जो कि मंसूब की जाती है इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से। तो इस लिहाज से ये पूरा हफ़्ता रूहानी तौर के ऊपर खुशबख्तियों से भरपूर है, लेकिन प्लानिटरी पोजीशंस के मुताबिक देखा जाए तो ये हफ़्ता कमर दर अकरब का भी हफ़्ता है। चाहे वैदिक सिस्टम हो चाहे यूनानी सिस्टम हो, दोनों ही लिहाज से कमर दर अकरब के अयाम इसी हफ़्ते में देखने को मिलेंगे। तो एहतियात हर ज़ोडिक साइन के लिए नज़र आती है, और एहतियात के लिए बढ़ते हैं आप लोगों के ज़ोडिक साइंस की जानिब। पहला ज़ोडिक साइन एरीज़ बुर्ज हुमल। एरीज़ वालों का बेसिकली जो पूरा हफ़्ता है, इस पूरे ही हफ़्ते में आप लोगों की आमदनी के वसाइल तो बढ़ेंगे, लेकिन इसके साथ साथ एहतियात आप लोगों के लिए ऊपर लाजम है। एहतियात नई इन्वेस्टमेंट्स की, नई तब्दीलियों की, नई रिफॉर्म्स की, घर को शिफ्ट करने की, या फिर ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी सवारी के काम में इन्वेस्टमेंट्स की, या फिर कामों में बिला वजह का प्रॉब्लम मसाइल इंडिकेशंस रहते हुए नज़र आते हैं। ऐसे तमाम काम जो कि ज़राअत से लिंकअप करते हैं, जो कि बेसिकली प्रॉपर्टी से लिंकअप कर रहे हैं, या फिर आप लोगों की सवारी से चीज़ें ख़राबी का शिकार हो सकती हैं। इस पूरे ही हफ़्ते में सफ़र से पहले सदका ज़रूर दें और अपनी सवारी को ज़रूर चेक करें, वरना दौरान सफ़र आप लोगों को प्रॉब्लम्स रहने की इंडिकेशंस मौजूद हैं। इसके साथ साथ आमदनी के वसाइल जो बढ़ रहे हैं, माली तौर के पोजीशन इस्तिकामत की तरफ तो जा सकती है, लेकिन इसके साथ आप लोगों के ऐसे काम जो कि अधूरे हैं उनको मुकम्मल करना इस पूरे ही हफ़्ते में बहुत ज़्यादा अशद ज़रूरी रहेगा, क्योंकि कमर दर अकरब से रिलेट करता है ये पूरा हफ़्ता। कमर दर अकरब चाहे यूनानी सिस्टम से हो चाहे वैदिक सिस्टम से, इसी पूरे हफ़्ते में उनके अयाम मिलने वाले हैं जिनका आगाज़ 3 तारीख से होगा। 3 से लेकर 7 तक तमाम अयाम जो हैं एहतियात के हामिल हैं। सबसे इम्पॉर्टेंटली आप लोगों की सेहत के लिहाज से, रोमानवी ज़िंदगी और दूसरों के साथ जो आप लोग गुफ्तगू कर रहे हैं, जो बातचीत कर रहे हैं, आपके ताल्लुकात में बिला वजह की ख़राबी की इंडिकेशन रह सकती हैं। इस चीज़ को भी थोड़ा सा एहतियात के साथ समेटने की कोशिश करनी है कि दूसरों के साथ आपके ताल्लुकात कतई तौर के ऊपर ख़राबी की तरफ ना जाएं। आप लोगों ने बहुत ज़्यादा अपने लहजे में नरमी, शाइस्तगी, मोहब्बत के अंसर को बहाल और बरकरार रखने की कोशिश करनी है। अदरवाइज़ बिला वजह की प्रॉब्लम्स, खदशात, छोटी छोटी बिला वजह की बहस व तकरार से जुड़ी हुई चीज़ें आप लोगों को मसाइल की तरफ उलझा सकती हैं। इस चीज़ को थोड़ा सा आप लोगों ने समेटने की कोशिश करना है। और इसके साथ साथ आप लोगों का ये पूरा हफ़्ता इज़्ज़त के एतबार से बहुत खुशाइंद है कि आपका रुतबा दूसरों की नज़रों में बढ़ेगा, इज़्ज़त वक़ार रुतबे में इजाफा नज़र आता है। इसके साथ साथ अपने करियर को बेहतर बनाने की प्लानिंग्स करते हुए नज़र आएंगे। जो प्रॉब्लम चल रही हैं, हर्डल चल रही हैं, वो आप लोग दूसरों के ताउन के साथ और बड़ी खूबसूरती के साथ, बातचीत के हल के साथ अपने मसाइल को हल कर सकेंगे, जो कि आपके करियर से रिलेट करते हैं। मुलाजमती ज़िम्मेदारियाँ हकीकत पसंदी के ऊपर मबनी रहती हुई नज़र आती हैं, और आप लोग जो मेहनत कर रहे थे अपनी मुलाजमत में, ज़िम्मेदाराना रवाबत आपके माजी में चल रहे थे, तो इस हफ़्ते में आप लोग अपने मुलाजमती एतबार से, आपके चाहे मातहत हों या आपके को वर्कर्स हों, उनसे रिस्पेक्ट, इज़्ज़त मिलती हुई नज़र आती है। तो बेसिकली ये पूरा ही हफ़्ता नसीब की बहाली का हफ़्ता है। आप लोगों की फ़िज़िकल हेल्थ की एहतियात के साथ साथ आप लोगों को जो कि नसीब की बहाली मिल रही है, इसमें कोशिश ये करनी है कि आप लोगों ने जो बहुत सारी चीज़ें आपकी माजी में अधूरी हैं या ख़राब हैं या छोटी छोटी प्रॉब्लम्स हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, उनको आप लोगों ने बेहतर करने की कोशिश करनी है। तो चीज़ें आपके हक़ में काफ़ी हद तक इंशाल्लाह पॉजिटिव रह सकेंगी। इसके साथ साथ ये पूरा ही हफ़्ता अगर अज़दवाजी तौर के ऊपर रिलेशनशिप को देखा जाए, या फिर आप लोगों की रोमानवी ज़िंदगी पर, जैसे कि मैंने बताया है कि आप लोगों ने अपनी ज़ुबान में बहुत ज़्यादा नरमी, शाइस्तगी रखनी है, क्योंकि ताल्लुकात छोटी छोटी बातों के ऊपर ख़राब होते हुए नज़र आते हैं, बिला वजह की मिसअंडरस्टैंडिंग्स रहती हुई नज़र आती हैं। और इन मिसअंडरस्टैंडिंग्स को कंट्रोल करने के लिए आप लोगों को दूसरों की छोटी छोटी चीज़ों को दरगुजर करना पड़ेगा। आप लोगों को बहुत सारे वाक़यात को दरगुजर करने के साथ खुले दिल के साथ अपने हालात को तस्लीम करने की ज़रूरत है। तो मामलात ज़िंदगी इंशाल्लाह इख्तिताम के ऊपर जाके इस हफ़्ते के आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी की जाने बढ़ जाएंगे। इस पूरे हफ़्ते की जो खुशबख्ती है वो आपकी आमदन के लिहाज से है, माली पोजीशन के लिहाज से है, और इसके साथ साथ इज़्ज़त वक़ार रुतबे की बहाली के एतबार से है। गो के कानूनी मामलात में चीज़ें सुलझती हुई तो नज़र आती हैं, लेकिन उनमें जल्दी नहीं आ सकेगी, तेज़ी नहीं आती हुई नज़र आती। आहिस्ता आहिस्ता ये अमल जारी रहेगा, लेकिन आप लोगों के फ़वाइद की तरफ है, बढ़ावे की तरफ है। और इसके अलावा ऐसे तमाम लोग जो कि तालिब इल्म हैं, स्टूडेंट हैं, आप लोग अपने एग्ज़ाम्स के सिलसिले से गुजर रहे हैं, या फिर आप लोग किसी भी तौर के ऊपर अपने हायर एजुकेशन के लिए कोशा हैं, तो ये हफ़्ता आप लोगों के लिए इस एतबार से बहुत खुशाइंद है कि आप लोगों की कोशिशें पूरी होती हुई नज़र आएंगी। और ऐसे लोग जो कि बैरून मुल्क सफ़र के ख्वाह हैं, या फिर आप लोग बैरून मुल्क अपने किसी काम से
سے ریلیٹڈ مسائل کے الجھاؤ کا شکار تھے ماضی میں، تو یہ ہفتہ کافی حد تک چیزیں انشاءاللہ سلجھنے کی طرف بڑھ رہی ہیں۔ اس پورے ہی ہفتے میں جو آپ لوگوں کا صدقہ رہے گا وہ صدقہ آپ لوگوں کا ہے منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ ٹورس برج ثور، برج ثور کے حامل جو لوگ ہیں، یہ پورا ہی ہفتہ دیکھا جائے تو آپ لوگوں کی قوت فیصلہ، جیسے کہ پچھلے ہفتے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تھوڑی سی اتنی زیادہ مناسب نہیں ہے۔ آپ لوگوں کو دوسروں کے ساتھ مل کر چیزوں کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ لوگوں کو ہمیشہ سے اپنے بزرگوں کی، مخلصین کی بات کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے، سمجھنا ہے۔ تو اس ہفتے بھی کچھ اسی کا ہی تسلسل تھوڑا سا رہے گا۔ آپ لوگوں کو دوسروں کے ساتھ مل کے چیزوں کو بہتر بنانے کی کوشش کرنی ہے۔ آپ لوگوں نے اپنی زندگی میں مخلص احباب کو کیٹیگرائز کر کے اپنے ساتھ رکھنا ہے، اور اس ہفتے میں جو لوگ آپ سے سنسیئر ہیں اور ماضی میں بھی بہت اچھا آپ کے ساتھ تعلقات رکھ چکے ہیں، آپ کو بہت اچھا ایڈوائز کر چکے ہیں، تو آپ لوگوں نے صرف انہی لوگوں کے ساتھ اپنی پرابلمز کو، مسائل کو، چیزوں کو شیئر کرنا ہے۔ اور اس ہفتے میں کوئی بھی فیصلہ کر رہے ہیں، اگر آپ نے خود سے فیصلہ کرنا ہے تو اپنے فیصلوں کو ایک دفعہ نظر ثانی لازمی کریں۔ اگر بہتر تو یہ ہے کہ بزرگوں کے ساتھ یا اپنے مخلصین کے ساتھ چیزوں کو شیئر کر لیا جائے تو وہ آپ کے لیے زیادہ مناسب اور بہتر رہے گا، کیونکہ آمدنی کے اعتبار سے جو مسائل، پریشانی آپ لوگ فیس کر رہے تھے، اس ہفتے میں وہ پرابلمز قطعی طور پر نہیں ہیں۔ آپ کی آمدنی سے ریلیٹڈ پرابلم سارٹ آؤٹ ہونے کی طرف بڑھ رہی ہیں، مالی مشکلات کا حل ملے گا، آپ لوگوں کی فائنینشیل پوزیشن بہتر ہو سکے گی، آمدنی کو بڑھانے کے وسائل ملتے ہوئے نظر آتے ہیں، آپ لوگوں کی عزت، رتبہ اور وقار میں اضافے کی طرف چیزیں جا سکتی ہیں۔ لیکن اس پورے ہی ہفتے میں کوئی نیا ایگریمنٹ کاروبار کے اعتبار سے اتنا خوششگن نہیں ہے۔ اگر آپ ذاتی طور پہ خود سے کرنا چاہتے ہیں، جو پہلے سے کام چل رہے ہیں ان میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، لیکن کوئی نئے کام کی ابتدا کرنے کا ارادہ ہے، اس لحاظ سے چیزیں اتنی زیادہ خوششگن نہیں ہیں، تو نئی اسکیم سے پرہیز کریں کہ اس پورے ہی ہفتے میں کوئی نئی انویسٹمنٹ کر سکیں یا کوئی نیا تجربہ کر سکیں۔ جو پہلے سے چیزیں چل رہی ہیں انہی کو بہتر بنانے کی کوشش کریں گے تو معاملات زندگی آپ کے زیادہ خوشائند رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کا تھوڑا سا اپنے آپ کو کانفیڈنس لیول کو بلڈ اپ رکھنے کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو تھوڑا سا استقامت کی طرف بحال رکھنے کی کوشش کرنی ہے۔ آپ لوگوں کی سوچ میں یہ پورا ہی ہفتہ جو استقامت کے پہلو اجاگر رہیں گے تو تبھی چیزیں آپ کے حق میں بہتر ہو سکیں گی۔ اگر آپ یہ سمجھے ہوئے ہیں کہ آپ لوگوں کا کانفیڈنس لیول بہت اچھا رہے گا تو اس وجہ سے آپ کی کچھ فیصلے غلط ہونے کی بھی انڈیکیشنز موجود ہیں۔ آپ لوگ جو بھی فیصلہ کر رہے ہیں، آپ لوگ ایک دفعہ اپنی چیزوں کو نظر ثانی ضرور کریں، اور اپنے آپ کو کانفیڈنس لیول کو بحال رکھنے کے لیے آپ لوگ کچھ نہ کچھ اپنے نام کا اسم اعظم یا پھر صدقات لازمی طور کے بڑھ دیں، تاکہ آپ لوگوں کا ہمت، حوصلہ، کانفیڈنس بحال و برقرار رہے، اور دوسروں کے ساتھ مشاورت ڈیفینیٹلی طور کے اوپر آپ کریں گے تو چیزیں یکجا کر کے آپ کے حق میں بہتر ہو پائیں گی۔ یہ پورا ہی ہفتہ ریلیشن شپ کے اعتبار سے بہت خوشائند ہے۔ آپ کے چاہے فیملی ممبرز ہوں یا جس فرد سے محبت کر رہے ہیں، یا پھر آپ کے بیسیکلی کو ورکرز ہوں، آپ کے ماتحت لوگ ہوں یا جن کے ساتھ آپ مل کے کام کر رہے ہیں، اسپیشلی ازدواجی زندگی کے حوالے سے چیزیں دیکھی جائیں تو اس پورے ہفتے میں کافی حد تک چیزیں خوش بخت نظر آتی ہیں، مسائل، مشکلات کے اوپر کنٹرول حاصل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ جو لوگ حاسد آپ کی ریلیشن شپ میں پرابلم کریٹ کیے ہوئے نظر آتے تھے، ان کے اصل چہرے سامنے آتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور آپ اس پورے ہی ہفتے میں بہتر انداز میں حد بندی کر سکیں گے۔ ایسے لوگوں کی جو آپ کی زندگی میں مسائل، پرابلمز کریٹ کر رہے ہیں، ایسے لوگوں کی حد بندی کرتے ہوئے چیزیں آپ کے حق میں کافی حد تک انشاءاللہ پازیٹیو رہیں گی۔ اور اس پورے ہفتے میں دیکھا جائے تو ایسے لوگ جو کہ بیرون ملک سفر کے خواہاں ہیں، یا پھر آپ لوگوں نے کسی ایسی جگہ انویسٹمنٹ کی ہے جو بیسیکلی ٹریڈ سے ریلیٹ کرتی ہیں، یا جس شہر یا جس وطن میں آپ رہتے ہیں اس سے دور دراز مقامات پہ آپ کی انویسٹمنٹس ہیں، تو آپ لوگوں کو کافی حد تک انشاءاللہ مالی فوائد ملنے کی انڈیکیشنز بھی موجود ہیں۔ اور اس ہفتے میں روحانی طور کے اوپر سفر بھی نظر آتا ہے، یا پھر آپ لوگوں کا ایسا سفر جو کہ آپ لوگ ماضی میں ڈیلے ہو چکا تھا اور آپ دوبارہ سے اس کے بارے میں پرسو کرنا چاہتے ہیں، کوشش کرنا چاہتے ہیں، تو یہ ہفتہ آپ کے لیے اس اعتبار سے بھی کافی حد تک خوشائند ہے، اسپیشلی ایسے لوگ جو کہ طالب علم ہیں اور اپنے تعلیمی سفر کو بہتر کرنا چاہتے ہیں۔ آپ لوگ اپنے تمام طرح ایسی چیزیں جو کہ تعلیمی وسائل کے حوالے سے خرابی کا شکار ہیں ان کو بہتر بنانا چاہتے ہیں، تو یہ ہفتہ آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ خوشائند ہے۔ اور اس ہفتے میں آپ لوگ جو اپنی چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بہتر بنانے کے لیے صدقہ اور ریمیڈی دیں گے، وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ہفتے والے دن حسب توفیق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا۔ جیمنائی برج جوزا، برج جوزا کے حامل جو لوگ ہیں، یہ پورا ہفتہ حاسدین سے تھوڑا سا احتیاط برتنے کی کوشش کرنی ہے، کیونکہ حاسدین آپ کی زندگی میں بلا وجہ پرابلم کریٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور اپنی خواہشات جو کہ دوسروں کے ساتھ وابستہ ہیں ان کو بھی تھوڑا سا کم رکھنا ہے، کیونکہ دوسروں کے ساتھ بہت زیادہ چیزوں کو وابستہ کر لینا، ان کے اوپر توقعات کی وابستگی کر لینا یا دوسروں کے ذمہ کام لگا دینا آپ کے لیے اس پورے ہی ہفتے میں قطعی طور کے اوپر اتنے زیادہ مناسب نہیں ہے۔ اور اس پورے ہی ہفتے میں
फाइनेंशियली तौर के ऊपर चीज़ों को प्लान आउट लाजमी पहले से कर लें। आपके पास हफ्ते के पहले 2 दिन मौजूद हैं जिनमें आप अपनी आमदनी के लिहाज से चीज़ों को प्लान आउट कर लें तो चीज़ें आपके हक में ज़्यादा खुशबख्त हो सकती हैं। अगर आपने पहले 2 दिनों को यूटिलाइज ना करते हुए अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग पूरे हफ्ते की नहीं की तो 3 तारीख से लेकर 7 तारीख तक आपकी आमदनी के लिहाज से चीज़ें वक्तन फ़वक्तन प्रॉब्लमेटिक रह सकती हैं। माली उतार चढ़ाव रहता हुआ नजर आता है और लेन देन के मामला में एहतियात ना होने की वजह से खुदा न खास्ता कोई माली नुकसान की भी इंडिकेशंस नज़र आती हैं, जिसको आप लोग अपनी एहतियात से, प्लानिंग से और पहले से की गई सेविंग से बेहतर बना सकते हैं। इसके साथ साथ कॉन्फिडेंस लेवल नो डाउट आप लोगों का बढ़ता हुआ नज़र आता है। कॉन्फिडेंस लेवल में बढ़ावा है, आप लोगों के कम्युनिकेशन स्किल्स डेवलप होते हुए नज़र आते हैं, आपका अंडरस्टैंडिंग लेवल बिल्डअप होता हुआ नज़र आता है। और अगर किसी को आपने कर्ज दिया है तकाजा करने से वो वापस भी मिल सकता है, जो कि आप लोगों को बेसिकली आमदनी के वसाइल को बेहतर बनाने में मदद दे सकेगा। इसके साथ साथ आप लोगों को कोई ऐसा प्रॉब्लम चल रहा है जो कि विरासती हो, कानूनी हो या इंश्योरेंस क्लेम लिटिगेशन से जुड़ा हो, कोशिश करने से यहाँ पे भी आप लोगों के लिए इस पूरे हफ्ते में अच्छी खुशबख्ती नसीब रह सकेगी। मुश्तरका मफादात के काम जो है इस पूरे ही हफ्ते में ज़ाती बिजनेस से एज कंपैरेटिवली ज़्यादा मुनासिब और बेहतर नज़र आते हैं। किसी के साथ मिल के काम कर रहे हैं तो माली फ़वाइद इंशाल्लाह मिल सकेंगे। अगर इंडिविजुअली तौर के ऊपर खुद से कोई काम कर रहे हैं तो फिर तब्दीलियाँ मत करें तो ज़्यादा बेहतर है। जो पहले से चीज़ें चल रही हैं उन्हीं को एज इट इज़ लेकर चलते रहें, मामलात ज़िंदगी खुशबख्त रहेंगे। अज़दवाजी ज़िंदगी या शरीक हयात के साथ जो हर्डल्स प्रॉब्लम चल रही थी उनका सोल्यूशन मिलता हुआ नज़र आता है। अज़दवाजी ज़िंदगी में खुशहाली का अंसर हावी रहता हुआ नज़र आता है। और इसके साथ साथ आप लोगों की रोमानवी ज़िंदगी की बात की जाए तो रोमानवी ज़िंदगी में भी दरपेश मुश्किलात सॉर्ट आउट आहिस्ता आहिस्ता हो सकेंगी, लेकिन फिर भी थोड़ी सी हसासियत बहाल और बरकरार है कि रोमानवी ज़िंदगी में आप लोगों ने जिस फर्द से मोहब्बत कर रहे हैं उसकी ख्वाहिशात का एहतराम करना है, कतई तौर के ऊपर उसके ख्यालात को रद्द नहीं करना, उसकी सोच को रद्द नहीं करना। अदरवाइज़ आप लोगों के लिए प्रॉब्लम्स रह सकती हैं, क्योंकि रोमानवी ज़िंदगी थोड़ी सी सेंसिटिव है, बहाली के प्रोसेस में है। तो इस सेंसिटिविटी को आप लोग बहुत ज़्यादा बढ़ाने की कोशिश मत करें। खामोशी के साथ अगर कोई ऐसी चीज़ें भी आ रही हैं जिनको आप लोग पूरा नहीं भी कर पा रहे तो खामोशी के साथ सुन लेना ज़्यादा मुनासिब और बेहतर रहेगा। अगर आप साहिब औलाद हैं, औलाद की सेहत और उनके रोज़ो शब स्टिल इस हफ्ते भी आप लोगों के लिए थोड़े से एहतियात कौन है। लेकिन ऐसे मामला जो कि खानगी एतबार से हैं या ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी सवारी से रिलेट करते हैं, इस हफ्ते में खुशबख्तियाँ रहती हुई नज़र आती हैं। और मामलात ज़िंदगी आप लोगों को खानगी खुशहाली की तरफ और इवन आपके हल्का अहबाब के साथ साथ आपके फैमिली मेम्बर्स के ताउन की वसातत से आप लोगों के बहुत सारे फैमिली प्रॉब्लम जो हैं ये सॉर्ट आउट रहते हुए नजर आएंगे। इसके अलावा आप लोगों के ऐसे काम जो कि मुलाजमती नौयत के हैं या फिर आप लोगों के दूसरों के साथ मिल के मुश्तरका नौयत के हैं, हर दो लिहाज से चीज़ें खुशबख्त नज़र आती हैं। लेकिन ऐसे मामला जो कि तलीमी अगराज़ व मकासद से हैं, ऐसे मामला जो कि आपने एब्रॉड किसी इन्वेस्टमेंट से रिलेट किए हैं, इनमें एहतियात लाजम है। आप लोग ऐसा काम कर रहे हैं जो कि ट्रेड से रिलेट करता है, ऐसा काम कर रहे हैं जिसकी इन्वेस्टमेंट आपके होमलैंड से दूर है, या फिर आप लोगों के तलीमी अगराज़ व मकासद के हवाले से कोई प्रेजेंटेशंस का सिलसिला है और कोई एग्ज़ाम्स का सिलसिला है, तो यहाँ पे कोई भी कोताही जो है वो आपके लिए इतनी ज़्यादा बेहतर साबित नहीं होगी। छोटी सी कोताही बाद में पशेमानी का सबब बनती हुई नज़र आएगी। तो चीज़ों को आप लोगों ने बहुत ज़्यादा एहतियात के साथ हैंडल करने की कोशिश करनी है। तो मामलात ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए आप लोगों के पास सिर्फ़ और सिर्फ अपने ज़ाती बिज़नेस और आप लोगों के ऐसे काम जो कि होमलैंड से दूर हैं और इसके अलावा तलीमी अगराज़ व मकासद, इन चीज़ों को आप लोगों ने प्लान आउट करने की कोशिश करनी है। तो मामलात ज़िंदगी इस पूरे हफ्ते में काफ़ी हद तक खुशाइंद है। अपने क़ुव्वत बाजू के ऊपर ज़्यादा इन्हिसार करें, बजाय इसके कि दूसरों के साथ तवक्कुआत वाबस्ता कर ली जाएँ और हफ्ते के अख्ताम के ऊपर आपको मायूसी रह सके। इस पूरे हफ्ते में जो आप लोग हासदीन की हदबंदी के लिए अपना सदका देंगे, वो सदका बेसिकली आपको रहेगा मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी सब्ज़ रंग की चीज़ का। कैंसेरियंस बुर्ज सरतान के हामिल जो लोग हैं, ये पूरा हफ्ता आप लोगों का क़ुव्वत फ़ैसला काफ़ी हद तक पायदार रहता हुआ नज़र आता है। लेकिन ज़रूरत इस अमर की है कि इस पूरे हफ्ते में कोई नई तब्दीलियाँ शामिल ना हों। आप लोग जो पहले से काम कर रहे हैं उनमें अच्छी तरतीब बनाते हुए नज़र आएंगे। जो पहले से मामला चल रहे हैं उनको समेटने के लिए ज़्यादा अच्छे आप लोगों की डिसीजन मेकिंग है। नई इन्वेस्टमेंट्स, नई कामों की रूटीन या फिर नई सोच या फिर कोई भी नया अहद आपके लिए कतई तौर के पर इतना ज़्यादा खुशाइंद नहीं है। पहले से जो काम चल रहे हैं सिर्फ उन्हीं को इस हफ्ते में ज़्यादा फोकस रखें। नो डाउट ये पूरा महीना अगर हम लोग एनालाइज करें तो ये पूरे महीने की खुशबख्तियाँ अपनी जगह हैं, लेकिन ये जो पहला हफ्ता है आप लोगों के लिए कतई तौर के ऊपर किसी नई तब्दीली का हामिल नहीं नज़र आता। अगर आप लोग चेंजेस करने की कोशिश करेंगे तो आपको बाद में जाके वक्त का भी ज़िया होगा, फाइनेंशियली तौर के ऊपर चीज़ों का भी ज़िया होगा और दूसरों के साथ बिला वजह इख्तिलाफात भी बढ़ सकते हैं। इस चीज़ को समेटने के लिए आप लोगों ने सिर्फ अपनी पहले से जो रूटीन चल रही है उसी के ऊपर फोकस रहें। स्पेशली ऐसे मामलात जो कि आप लोगों के बिजनेस से हैं, चाहे वो मुश्तरका हों या इंडिविजुअली तौर के ऊपर हों, आप लोगों ने हर दो एतबार से अपने कारोबारी मामलात को बेहतर बनाने के लिए दूसरों के साथ मुशावरत के बाद और इसके अलावा अपने हतमी फ़ैसलों को एक दफ़ा खुद से नज़रसानी करने के बाद फिर फाइनलाइज़ करना है। इसके साथ साथ ये पूरा हफ्ता कॉन्फिडेंस लेवल आप लोगों का बहाल और बिल्डअप रहेगा। आप लोगों को
کو नित नए आइडियाज़ आएंगे, लेकिन इन तमाम आइडियाज़ को महफूज कर लें अगले हफ्ते के लिए। इस लिहाज से आप लोगों का मज़हब, रूहानियत, फलाही कामों के एतबार से और इसके साथ साथ कुछ ऐसी तकारीब का अहतमाम या फिर कुछ ऐसी तकारीब में इनेकाद करना या फिर शमूलियत करना जो कि रूहानी तौर के ऊपर हों, जिसमें आप लोगों का हल्का अहबाब वसअत करता हुआ नज़र आता है और कुछ रूहानी शख्सियात आपकी ज़िंदगी में भी शामिल हाल रहेंगी। अज़दवाजी ज़िंदगी आपके लिए इस पूरे हफ्ते में काफ़ी हद तक खुशैन नज़र आती है। और ना सिर्फ अज़दवाजी ज़िंदगी, आप लोगों का ये पूरा ही हफ्ता हल्का अहबाब और इसके साथ साथ फैमिली मेम्बर्स के साथ भी मामलात ज़िंदगी काफ़ी हद तक खुशबख्त नज़र आते हैं। माजी की इख्तलाफात को भुलाने के लिए तजदीद का अमल जारी रहता हुआ नज़र आएगा और तजदीद के अमल में ज़्यादा काविश जो है आपकी बुज़ुर्गों की शामिल हाल नज़र आती है। तो ये पूरा हफ्ता बुज़ुर्गों की तरफ से रूहानी फैज़ के साथ साथ आपको अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में, अमली ज़िंदगी में भी काफ़ी हद तक इंशाअल्लाह फ़वाइद मुमकिन तौर के ऊपर मिल पाएंगे। फ़िज़िकल हेल्थ की आप लोगों की बेहतरी और बहाली नज़र आती है। मुलाजमती ज़िम्मेदारियों को एहसन तरीके के साथ अंजाम देते हुए नज़र आएंगे। और ऐसे लोग जो कि अपनी रोमानवी ज़िंदगी या फिर औलाद की वजह से माजी में परेशान चले आ रहे थे, इस हफ्ते में आप लोगों को काफ़ी हद तक इंशाअल्लाह सॉल्यूशंस मिलते हुए नज़र आएंगे। अपनी रोमानवी ज़िंदगी में इख्तलाफात को ख़त्म करने के मामलात सिमट सकेंगे। और इसके साथ साथ आप लोग अगर साहिब औलाद हैं तो औलाद के रोज़ो शब के हवाले से जो परेशानी आपके जहन में माजी में थी वो माजी का हिस्सा होगी। इस हफ्ते में आपको औलाद की तरफ से सुख मिलता हुआ नज़र आएगा। इसके साथ साथ ये पूरा हफ्ता अगर हम लोग देखें तो सिर्फ और सिर्फ आप लोगों ने अपने डिसीजन मेकिंग पहले से जारी कामों की तरफ बहाल रखनी है, नए कामों से अवॉइड करना है। और इसके साथ साथ ना सिर्फ नए कामों से अवॉइड करना है बल्कि ऐसे लोग जो कि आपकी ज़िंदगी में हल्का अहबाब की वसअत की वजह से शामिल हो रहे हैं, नए लोग आपकी ज़िंदगी में शामिल हो रहे हैं, उनके ऊपर भी बहुत दिल ट्रस्ट कर लेना या अपने प्रैक्टिकल मैटर्स को उनके साथ शेयर करके और उनकी सोच के मुताबिक चीज़ों को हैंडल करना कतई तौर के ऊपर ज़्यादा मुनासिब नहीं है। चीज़ें वही बेहतर हैं जो आपके लिए पहले से चल रही हैं। तो दोस्त भी वही बेहतर हैं जो आपके ज़िंदगी में पहले से चल रहे हैं, जो पहले से जिनको आप आजमा चुके हैं। उन्हीं मामलात को ज़्यादा फोकस रखें तो ज़्यादा मुनासिब और बेहतर रहेंगे। इसके साथ साथ ही पूरा हफ्ता अगर हम लोग देखें ऐसे लोगों के लिए जो कि स्टूडेंट हैं या फिर ऐसे लोग हैं जो कि बेसिकली हायर एजुकेशन के लिए किसी जगह पर अप्लाई करने की कोशिश कर रहे हैं, या फिर आप लोग अब्रॉड ट्रैवल करने के बारे में ख्वाहिश रखते हैं और उसमें किसी भी तौर के ऊपर कोई रुकावट चल रही थी, इस हफ्ते में कोशिश करने से आप लोगों को काफ़ी हद तक इंशाअल्लाह कामयाबी नसीब रह सकेगी। आपके तलीमी अगराज़ व मकासद के हवाले से जितनी भी परेशानियाँ थी एक एक करके सब सुलझ जाएंगी, सिमटती हुई नज़र आती हैं। और इसके साथ साथ आप लोगों की अब्रॉड ट्रैवल की ख्वाहिश भी कोशिश करने से इंशाल्लाह डेफिनेटली तौर के ऊपर इस पूरे हफ्ते में मुमकिन तौर पे पूरी होती हुई नज़र आएगी। और ऐसे लोग जो कि ऐसा बिजनेस कर रहे हैं जो कि ट्रेड से रिलेट करता है या आप लोगों के होमलैंड से दूर आप लोगों ने कोई इन्वेस्टमेंट कर रखी है, तो तब भी आप लोगों को इस हफ्ते में माली बेनिफिट्स मिलते हुए नज़र आते हैं। इस पूरे हफ्ते की जो एहतियाती तदबीर के साथ आप लोग अपनी नई तब्दीलियों को रोके रखेंगे, इसके साथ जो आप लोग सदका देंगे वो सदका बेसिकली आप लोगों का रहेगा रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर गंदम या बाजरा। लियो बुर्ज असद के हामिल जो लोग हैं, पूरे हफ्ते की बात की जाए तो ये कुछ पिछले ही हफ्ते का तसलसल है। आप लोग अपने डिसीजन मेकिंग को थोड़ा सा बेहतर रखने की कोशिश करनी है। गो कि आपकी ज़िंदगी में हासदीन कम हो रहे हैं और ऐसे लोग जो कि आपकी ज़िंदगी में खुफिया हासद थे, आपको उनके बारे में पता नहीं था, वो मंजर आम के ऊपर आते हुए नज़र आएंगे। इसके साथ साथ अखराजात में कमी नज़र आती है, अखराजात में भी कमी नज़र आती है। फ़िज़िकल हेल्थ में बेहतरी और बहाली के इंडिकेशंस मौजूद हैं और आप लोगों के ऐसे काम जो कि मुलाजमत के एतबार से हैं या मुश्तरका मफादात के काम के एतबार से हैं, हर दो एतबार से चीज़ें आपके लिए खुशहाल नज़र आती हैं। सिर्फ आप लोगों को अपनी डिसीजन मेकिंग को बेहतर रखना है और इसके साथ साथ आप लोगों ने अपने आप को ओवर कॉन्फिडेंट नहीं फील करना है, क्योंकि जहाँ पे आप लोग अपने आप को ओवर कॉन्फिडेंस की तरफ लेके जाएंगे वहीं पे चीज़ें आप लोगों के लिए ख़राब होती हुई नज़र आएंगी। आप लोग अगर बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हैं कि चीज़ें आप बेहतर कर सकते हैं, यहाँ पर आप लोग कुछ ऐसा काम करते हुए नज़र आते हैं, कोई ऐसी रिफॉर्म्स लेके आते हुए नज़र आते हैं, चाहे वो आपके काम में हो, बिज़नेस में हो, चाहे आपकी पर्सनालिटी में हो, या फिर आप लोगों के बेसिकली फैमिली मेम्बर्स के साथ हो। आप लोग अगर बहुत ज़्यादा अपनी बात को उनके ऊपर हावी रखते हुए नज़र आएंगे तो तब चीज़ें आपके लिए प्रॉब्लमेटिक रह सकती हैं। ओवर कॉन्फिडेंस से गुरेज करें, सिर्फ कॉन्फिडेंट रहें और डिसीजन मेकिंग जो भी फैसले कर रहे हैं हर फैसले को आप लोगों ने नज़रसानी करना है, रुक के सोच के नज़रसानी करने के बाद फिर आप लोगों ने अमल करना है, तो चीज़ें आपके हक़ में ज़्यादा मुनासिब और बेहतर होंगी। अगर आमदनी के एतबार से देखा जाए तो फाइनेंशियली प्रॉब्लम्स आपकी आहिस्ता आहिस्ता रिजॉल्व होने की तरफ बढ़ रही हैं, माली मुश्किलात का खात्मा नज़र आ रहा है, नए वसाइल बढ़ते हुए नज़र आते हैं। जॉब स्विच करना चाह रहे थे, जॉब को किसी और जगह पर कंटिन्यू करना चाहते हैं, या फिर आप लोग जिस जगह काम कर रहे हैं वहीं पर कोई आप लोगों का इंक्रीमेंट रुका हुआ है,
कोशिश करने से आप लोगों को यहाँ पे भी इंशाल्लाह इज़्ज़त की बहाली नज़र आएगी। और इसके साथ साथ ये पूरा हफ्ता आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल जो है इसको भी थोड़ा सा इंप्रूव रखने की ज़रूरत है। जब ओवर कॉन्फिडेंस में आप लोगों के काम ख़राब होते हैं तो तब बहुत ज़्यादा आप लोगों ने डीमोटिवेट नहीं होना, अपने आप को एक बैलेंस सिचुएशन में रखें। आप लोग कॉन्फिडेंट रहें और डीमोटिवेशन की तरफ आप लोगों ने बिल्कुल नहीं आना कि अगर खुदा ना खास्ता ओवर कॉन्फिडेंस में कोई चीज़ें ख़राब हो जाती हैं, दूसरे लोग आपकी बात को सुनते नहीं हैं, आपके मिजाज के बरखिलाफ अगर कोई काम कर रहे हैं तो आप लोगों ने अपना मोरल बिल्कुल डाउन नहीं करना। आप लोगों ने सिर्फ बैलेंस रखना है। जब तक आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल जो है ये बैलेंस नहीं होगा तब तक आप लोगों के लिए चीज़ें जो है थोड़ी सी एहतियात की हामिल हो सकती हैं और मुमकिन तौर के ऊपर ज़हनी तौर पर कुछ परेशानी की तरफ भी जा सकती हैं। तो सिर्फ अपने आप को आप लोगों ने मेंटली तौर पर एक स्टेबल और बैलेंस कंडीशन में रखना है। तो गो के दूसरे अफराद आपके साथ अपने ताउन को बहाल रखे हुए नजर आते हैं, चाहे वो फैमिली मेम्बर्स हों, चाहे वो आपके साथ मिल के काम करने वाले हों, को वर्कर्स हों, या जो फ़र्द आपसे मोहब्बत करता है, रोमानवी ज़िंदगी का हामिल फ़र्द, या फिर इवन आपके इज़्दवाजी ज़िंदगी से जुड़ा हुआ शख्स, वो भी आपके साथ काफ़ी हद तक मामलात ज़िंदगी को खुशगवार बनाता हुआ नज़र आता है। इसके साथ साथ ये पूरा हफ्ता बेसिकली आप लोगों की इज़्ज़त वक़ार रुतबे की बहाली का समर नज़र आता है। आप लोगों का इज़्ज़त वक़ार और रुतबा बहाल होता हुआ नज़र आएगा, कॉन्फिडेंस लेवल बिल्टअप होता हुआ नज़र आएगा। और इसके साथ साथ ये पूरा ही हफ्ता आप लोगों के नसीब यावरी करने का भी है। आप लोगों के ऐसे काम जो कि रुकावट का शिकार थे, परेशान कुन थे, छोटी छोटी हर्डल्स, प्रॉब्लम, मसाइल चल रहे थे, तो ये पूरा ही हफ्ता आप लोगों का बेसिकली नसीब बेहतर होता हुआ नजर आएगा। आप लोग माजी में जो कोशिशें कर रहे थे, माजी में जो आप लोगों ने इन्वेस्टमेंट्स की हैं, या फिर माजी में आप लोगों ने जो रिफॉर्म्स की हैं, उसका आपको माजी में नहीं फल मिल सका, आप लोगों को उसका आउटपुट जो है वो माजी में नहीं मिल सका। इस हफ्ते में आप लोगों को अपने माजी में किए हुए कामों का इंशाल्लाह अजर और फल मिलता हुआ नजर आएगा। इसके साथ साथ ये पूरा हफ्ता आप लोगों की ख्वाहिशात के पूरे होने का भी है। आप लोगों का हल्का अहबाब, आप लोग सोशल लाइफ जितना ज़्यादा एक्टिव हैं, मुतहरिक हैं, दूसरे फ़र्द आपके साथ अपने मामलात को बेहतर बनाते हुए नज़र आते हैं। दूसरे फ़र्द आप लोगों के साथ अपने ताल्लुकात को मज़ीद और ज़्यादा स्टेबल करते हुए नज़र आएंगे और मुमकिन तौर के ऊपर आपको उनकी वसातत से बहुत सारी आपकी ज़िंदगी में दरपेश मुश्किलात और प्रॉब्लम्स का सलूशन भी मिल सकेगा। तो ज़रूरत इस समर की है कि इस पूरे हफ्ते में आप लोगों ने सिर्फ अपने आप को एक बैलेंस सिचुएशन में रखना है मेंटली तौर के ऊपर, कॉन्फिडेंस लेवल के एतबार से, क्योंकि ये पूरा हफ्ता आप लोगों का अब्रॉड से जुड़ा हुआ काम, प्रॉब्लम्स, रुकावटें वो इंशाल्लाह सॉर्ट आउट होती हुई नजर आएंगी। आप लोगों के ऐसे प्रॉब्लम्स या ऐसे मामलात जो कि स्टडी से रिलेट चल रहे हैं वो इंशाल्लाह सॉर्ट आउट होते हुए नजर आएंगे। और इस पूरे ही हफ्ते में आप लोगों के ऐसे प्रॉब्लम्स जो कि विरासत से लिंकअप करते हैं या फिर आपकी कानूनी नौयत के हैं, कानूनी एतबार से भी जो प्रॉब्लम चल रही हैं, वो भी इस हफ्ते में कोशिश करने से इंशाल्लाह सुलझती हुई नजर आएंगी। इस पूरे हफ्ते में अपने आप को मेंटली तौर के ऊपर स्टेबल रखने के लिए और अपने आप को मेंटली तौर के ऊपर एक बैलेंस कंडीशन में रखने के लिए जो आप लोग अपना सदका देंगे वो आपका रोजाना की बुनियाद के ऊपर है, और वो सदका आप लोगों का रहेगा गंदम या बाजरे का। विरगो बर्जुमला आप लोगों का बेसिकली जो पूरा हफ्ता अगर हम लोग देखें तो इस पूरे हफ्ते में आप लोगों की आमदनी की जितनी भी चीज़ें हैं उनको बहुत ज़्यादा एहतियात के साथ तरतीब देने की ज़रूरत है। आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल बिल्डअप हो रहा है, आप लोगों का कम्युनिकेशन स्किल्स बेहतर हो रहे हैं, डिप्रेशन से बाहर निकल रहे हैं, आप लोगों की सोच मुस्तहकम मरहलों के ऊपर तरतीब पाती हुई नज़र आती है। आप लोगों का विजन जो है ये ब्रॉड रहता हुआ नज़र आएगा। वसत नज़री और वसत कल्बी दोनों ही आपको इस पूरे हफ्ते में हासिल रहती हुई नज़र आती हैं। आप लोगों का नो डाउट कॉन्फिडेंस लेवल की बहाली की वजह से आप लोग अपनी ज़िंदगी में दरपेश मुश्किलात, परेशानियों को बड़ी खूबसूरती के साथ कंट्रोल हासिल करते हुए नज़र आते हैं। लेकिन इस पूरे हफ्ते में आप लोगों ने सिर्फ अपनी फाइनेंशियली तौर के ऊपर चीज़ों को थोड़ा सा बेहतर अंदाज में तरतीब देने की कोशिश करनी है, और कर्ज़ देना हो या कर्ज़ लेना हो, हर दो सूरतों में इस चीज़ को आप लोगों ने जहन नशीं रखना है कि कर्ज़ की वापसी कतई तौर के ऊपर इतनी जल्दी आपको रहती हुई नज़र नहीं आएगी। सफ़र का इरादा है, सफ़र आप लोगों के लिए खुशबख्त नज़र आएगा, वसीला ज़फ़र साबित होगा। दौरान सफ़र आप लोग कुछ नए तजर्बात, नई तख्लीक़ात और नई फ्रेंडशिप मिलती हुई नज़र आती है। तो ज़िंदगी में कुछ नए लोगों का हसूल भी रह सकेगा जो कि बेसिकली आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक बाइस बरकत साबित होगा। जो नए तजर्बात से आप ज़िंदगी से गुजर रहे हैं, उन तजर्बात को अपनी ज़िंदगी में जो इम्प्लीमेंट करने का आपकी सोच है उसको आप अगले हफ्ते के ऊपर पोस्टपोन कर दें, क्योंकि ये हफ्ता नए तजर्बात से गुजरने के लिए बहुत खूबसूरत है, लेकिन उन तजर्बात को प्रैक्टिकली तौर के ऊपर इम्प्लीमेंट करने के लिए इतने ज़्यादा खुशहाल नहीं है। तो इस चीज़ के ऊपर आप लोगों ने थोड़ा सा प्रैक्टिकली तौर के ऊपर अपने हालात को, इर्द गिर्द के माहौल को, अपने वसाइल को बेहतर अंदाज में तरतीब देने की कोशिश करनी है कि जितनी भी नई तजर्बात करना चाहते हैं, नई इन्वेस्टमेंट्स का इरादा है, नई तख्लीक़ात, या इवन अगर आप लोग कुछ सेटिंग्स वगैरह को भी तरतीब या चेंज करना चाहते हैं
اس لحاظ سے بھی اگلا ہفتہ زیادہ خوش بخت رہے گا تبدیلیوں کے اعتبار سے۔ یہ ہفتہ جو ہے آپ لوگوں کے پہلے سے جو کام چل رہے ہیں ان کو سمیٹ لینا زیادہ مناسب اور بہتر ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے آمدنی کے جتنے بھی وسائل ہیں ان کو سنبھال لینا زیادہ مناسب اور بہتر رہے گا، تاکہ آپ کو فائنینشلی طور کے اوپر اتنی زیادہ پرابلمز جو ہیں وہ فیس نہ ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہفتہ صحت یابی کے حوالے سے بہت خوبصورت ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو شفا بخشتا ہوا نظر آتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ملازمتی ذمہ داریاں بڑی خوبصورتی اور احسن طریقے سے آپ لوگ انجام دے سکتے ہیں۔ پریکٹیکلٹیز کے حوالے سے جتنے معاملات ہیں، اسپیشلی مشترکہ امور کے حوالے سے، مشترکہ امور کے حوالے سے جتنی بھی چیزیں ہیں ان میں کچھ نئے عہد رہتے ہوئے نظر آئیں گے، لیکن کوشش کریں کہ جو نیا عہد ہو اس کا آپ لوگ وہی عہد کریں جس کا پاس رکھ سکتے ہیں، اور قطعی طور کے اوپر اس عہد کو اس ہفتے میں تکمیل دینے کے بجائے، شروع کرنے کے بجائے، اس میں جو تکمیل کا مرحلہ ہے اس کو اگلے ہفتے کے اوپر پوسٹ پون کر دیں۔ اس ہفتے میں آپ لوگ چیزوں کو ڈسکس کریں، بہتر انداز میں سارٹ آؤٹ کریں، اور پلان آؤٹ کر لینا زیادہ مناسب اور بہتر رہے گا۔ یہ پورا ہی ہفتہ اولاد آپ لوگوں کے لیے باعث برکت ثابت ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ اولاد سے جڑی ہوئی خوشیاں آپ کو نصیب رہتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ رومانوی زندگی سے جڑی ہوئی چیزیں آپ کے لیے کافی حد تک خوش بخت اور بابرکت ثابت ہو سکیں گی۔ اس پورے ہفتے میں کریئر سٹیبلٹی کی طرف جاتا ہوا نظر آئے گا، عزت وقار رتبے میں اضافہ نظر آتا ہے۔ ایون اسپیشلی جو آپ لوگوں کے ذاتی بزنس سے جڑی ہوئی چیزیں ہیں اس میں عزت کی بحالی نظر آتی ہے۔ آپ لوگوں کے ایسے کام جو کہ انڈیویجولی طور کے اوپر آپ لوگ خود سے کر رہے ہیں، ان میں اگر ماضی میں کچھ پرابلم چل رہی تھی، چھوٹی چھوٹی ہرڈلز تھی، اختلافات تھے، کچھ آپ نے ایگریمنٹس کیے وہ پورا نہیں کر پا رہے، تو اس ہفتے میں آپ لوگوں کو اپنے تمام تر معاملات کو بہتر انداز میں انجام دینے کے لیے آپ لوگوں کا ڈیسیژن میکنگ بہت عمدہ ہے۔ حالات کی بڑی خوبصورتی کے ساتھ آپ لوگ تصویر کشی کرتے ہوئے آپ لوگ بہتر انداز میں ایک مثبت حکمت عملی جو ہے اس کو ترتیب دیتے ہوئے نظر آئیں گے، جو کہ معاملات زندگی آپ لوگوں کے لیے سہل اور آسان بنا دے گی۔ سوشلی طور کے اوپر آپ کے روابط کے ساتھ بہت زیادہ توقعات کی بحالی آپ لوگوں کو فروٹفل ثابت نہیں ہوگی۔ آپ لوگوں نے دوستوں کے ساتھ یا اپنے سوشلی طور کے اوپر جتنے لنکس ہیں ان کے ساتھ بہت زیادہ توقعات کی وابستگی نہیں رکھنی۔ اگر آپ ان کے ذمہ کوئی کام سونپ رہے ہیں تب بھی آپ لوگوں نے ٹائم ٹو ٹائم چیزوں کو چیک اینڈ بیلنس لازمی طور کے اوپر رکھنا ہے۔ اس پورے ہفتے میں ایسے لوگ جو کہ تعلیمی اغراض و مقاصد کے حوالے سے یا تو سفر کر رہے ہیں، یہ کوشش کر رہے ہیں، یا پھر ہائر ایجوکیشن کے حوالے سے اپنے معاملات کو بہتر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو جلد بازی سے کام مت لیں اور صدقات کی ریمیڈی ضرور دیں، کیونکہ جلد بازی میں سوائے کاموں میں خرابی کے آپ کو کچھ حاصل وصول نہیں رہے گا۔ اس پورے ہفتے کا جو بیسکلی آپ لوگوں کا صدقہ رہے گا وہ صدقہ آپ لوگ دیں گے منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ لیبرا برج میزان آپ لوگوں کا بیسکلی جو پورا ہفتہ اگر ہم لوگ دیکھیں تو یہ کچھ پچھلے ہفتے کا تسلسل ہے۔ آپ لوگوں کو اپنی قوت فیصلہ کو بحال رکھنے کی ضرورت ہے، اور جو بھی فیصلہ زندگی میں کر رہے ہیں آپ کو ایک دفعہ نظر ثانی کے ساتھ ساتھ اپنے مخلصین سے مشورہ لازمی کر لینا چاہیے، کیونکہ ڈیسیژن میکنگ آپ کی اتنی زیادہ پازیٹیو رہتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ اور جو دوسری احتیاط آپ لوگوں کی اس پورے ہفتے میں نظر آتی ہے وہ آپ لوگوں کا کریئر، کاروبار، روزگار اور ایون نئے معاہدوں کے اعتبار سے ہے۔ نئے معاملات کا اجراء اتنا زیادہ مناسب نظر نہیں آتا، جو پہلے سے چیزیں چل رہی ہیں ان کو سمیٹ لینا زیادہ مناسب اور بہتر ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگوں نے اپنے معاملات میں کوئی نئے تجربات کو شامل نہیں کرنا، کیونکہ نئے تجربات شامل کریں گے تو نئے مسائل ابھر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ مالی مشکلات کا حل ملتا ہوا نظر آئے گا۔ مالی مشکلات کا جہاں پہ سلوشن مل رہا ہے وہیں پہ ذہنی طور کے اوپر تھوڑا سا ریلیف آپ کو رہ سکے گا، لیکن پھر بھی قوت فیصلہ مناسب نہ رہنے کی وجہ سے آپ لوگ کچھ ویک ڈیسیژنز میکنگ کر سکتے ہیں، کچھ ایسے فیصلے کر سکتے ہیں، کچھ ایسی ریفارم کر سکتے ہیں، کچھ ایسے اقدامات اٹھا سکتے ہیں جو کہ غیر مستحکم ہوں۔ تو معاملات کو استقامت کی طرف رکھتے ہوئے، معاملات کو مستحکم رکھنے کے لیے آپ لوگوں کو چاہیے کہ اس پورے ہفتے میں رک کے، ٹھہر کے، فیصلوں کو نظر ثانی کر کے، مخلصین اور بزرگوں کے ساتھ مشورہ کرنے کے بعد پھر آپ لوگوں نے فیصلے کرنے ہیں، کیونکہ یہ پورا ہفتہ آپ کے فیملی ممبرز آپ کے ساتھ بہت زیادہ خوش آئند روابط بحال رکھے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ لوگ سفر کر رہے ہیں تو سفر آپ لوگوں کے لیے مالی مفادات کا حصول ثابت ہوگا۔ سفر آپ لوگوں کو نت نئے تجربات کے ساتھ ساتھ آپ کے نصیب میں بھی بہتری کا سبب بنے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا خانگی ماحول خوشگواری کا عنصر بحال رکھے ہوئے نظر آتا ہے۔ نہ صرف خانگی ماحول خوشگواری کا عنصر بحال رکھے ہوئے نظر آتا ہے، بلکہ آپ لوگوں کے ایسی انویسٹمنٹ جو کہ زمین، جائیداد، پراپرٹیاں، سواری میں آپ نے ماضی میں کی تھیں، ان سے آپ لوگوں کو بھرپور فائدہ اس ہفتے میں انشاءاللہ ملتا ہوا نظر آئے گا۔ آپ لوگوں کی رومانوی زندگی میں خوش بختیاں نظر آتی ہیں، اور رومانوی زندگی میں جو کہ چھوٹی چھوٹی پرابلمز تھیں، ہرڈلز تھیں، کمیونیکیشن گیپس تھے، وہ ختم ہو سکیں گے، اور ایسے لوگ جو کہ حسد رکھتے ہیں اور آپ کی رومانوی زندگی میں پریشانی کا سبب بنے ہوئے تھے، آپ اس پورے ہفتے میں ان کی حد بندی کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ایون یہ پورا ہفتہ اگر آپ کسی کو پیغام بھجوانا چاہتے ہیں یا اظہار محبت کرنا چاہتے ہیں، اس اعتبار سے بھی کافی حد تک انشاءاللہ خوشبخت نظر آتا ہے۔
لیکن ایسے لوگ جو کہ پہلے سے شادی شدہ ہیں اور ازدواجی زندگی میں پرابلم چل رہی ہیں، مشکلات چل رہی ہیں، ان کو سمیٹنے کے لیے آپ لوگوں کو دوسروں کی مدد کی ضرورت پڑے گی، اسپیشلی آپ کے جو فیملی ممبرز ہیں، آپ کے بزرگ ہیں اور آپ کی بالخصوص والدہ ہیں، ان کی دعاؤں سے اور ان کی مشاورت سے اور ان کی انوالومنٹ سے مسائل آپ کے سارٹ آؤٹ ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ادروائز چیزیں کچھ اتنی زیادہ مناسب نظر نہیں آتی، اور یہی صورتحال آپ لوگوں کے کچھ مشترکہ مفادات کے کاموں میں بھی ہے کہ مشترکہ مفادات کے جو کام ہیں ان میں نئی تبدیلیاں، نئی ریفارمز قطعی طور کے اوپر اتنی مناسب نہیں ہیں، کیونکہ آپ کی اپنی ڈیسیجن میکنگ اتنی اسٹرانگ نہیں ہے، اور آپ کا جو شریک کار ہے جس کے ساتھ آپ مل کے کام کر رہے ہیں اس کی بھی ڈیسیجن میکنگ کو اتنی زیادہ پازیٹیو نظر نہیں آتی۔ تو چیزیں ایز اٹ از جیسے چل رہی ہیں ان کو ویسے ہی چلنے دینا زیادہ مناسب اور بہتر رہے گا، اور اس پورے ہفتے میں چاہے مشترکہ کام ہو چاہے ذاتی کام ہو، ہر دو اعتبار سے چیزوں میں تبدیلیاں قطعی طور کے اوپر مناسب نہیں ہیں، کیونکہ یہ پورا ہفتہ تعلیمی اغراض و مقاصد کے لحاظ سے خوش بخت ہے۔ ایسے افراد کے لیے بہت خوش بخت ہے جو کہ ٹریول کرنا چاہ رہے ہیں، چاہے اندرون ملک ہو یا بیرون ملک ہو، آپ کو ٹریولنگ جو ہے آپ کے نصیب کو کافی حد تک انشاءاللہ بڑھاوے کی طرف لے کے جاتی ہوئی نظر آئے گی، اور اس پورے ہی ہفتے میں فزیکل ہیلتھ میں بہتری نظر آتی ہے۔ ملازمتی ذمہ داریوں کو بر وقت اور بہتر انجام دینے کی وجہ سے آپ لوگوں کا رتبہ اسپیشلی اپنے کو ورکرز کے مابین بہت اچھا بڑھتا ہوا نظر آئے گا، اور آپ کو چاہے ماتحت ہوں یا آپ کے افسران ہوں، آپ کے ساتھ کافی حد تک جو اپنے روابط کو بحال و برقرار رکھے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس پورے ہفتے میں بیسیکلی آپ لوگوں کی جو خواہشات ہیں جو منسلک ہیں اپنے حلقہ باب سے یا آپ کے عزیز و اقارب سے، ان خواہشات کو حقیقت پسندی کے اوپر رکھنا بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ حقیقت پسندی سے اگر آپ لوگ قطعی طور کے اوپر چشم پوشی کریں گے تو پھر آپ کے لیے پرابلمز رہ سکتے ہیں۔ اور اس پورے ہفتے میں آپ لوگوں نے اپنے ڈیسیجن میکنگ کو بہتر رکھنے کے لیے اور اس کے ساتھ ساتھ ڈیسیجن میکنگ کے علاوہ اپنے حاسدین کی حد بندی کرنے کے لیے اس پورے ہفتے میں جو آپ لوگ صدقہ دیں گے وہ صدقہ بیسکلی آپ لوگوں کا رہے گا جمعرات والے دن حسب توفیق کسی بھی زرد رنگ کی چیز کا۔ اسکارپینز برج اکرم کے حامل جو لوگ ہیں یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگوں کو صرف جلد بازی سے گریز کرنا ہے، جذباتی فیصلوں سے گریز کرنا ہے، اور جلد بازی اور جذباتی فیصلوں کے علاوہ آپ لوگوں نے صرف ایسی چیزوں سے احتیاط برتنی ہے جو کہ آپ کے رومانوی زندگی سے یا پھر آپ کے اسٹڈی سے ریلیٹڈ میٹرز، آپ لوگوں کو ان چار چیزوں میں بہت زیادہ احتیاط برتنی ہے۔ ایک جلد بازی، جذباتی فیصلے، رومانوی زندگی اور آپ کے اسٹڈی سے ریلیٹڈ جڑی ہوئی چیزیں۔ باقی یہ پورا ہفتہ آمدنی کے لحاظ سے کافی خوش بخت ہے، ازدواجی زندگی کے اعتبار سے کافی حد تک پازیٹیو ہے، مشترکہ مفادات کے کام ہوں یا ذاتی بزنس کے لحاظ سے چیزیں ہوں، کافی حد تک چیزیں آپ کی حسب منشا رہتی ہوئی نظر آئیں گی۔ ملازمتی لحاظ سے چیزیں بھی خوشگوار رہ سکیں گی۔ ایون ایسے لوگ جو کہ اپنی جاب کو چینج کرنا چاہ رہے ہیں، سوئچ کرنا چاہتے ہیں، یا پھر ایون آپ لوگ اپنا ڈپارٹمنٹ ہی کیوں نہ سوئچ کرنا چاہتے ہوں، آپ لوگوں کو کوشش کرنے سے کافی حد تک اپنی خواہشات کا حصول ملتا ہوا نظر آئے گا۔ سفر کر رہے ہیں تو سفر آپ لوگوں کے لیے وسیلہ ظفر ہے۔ بہن بھائی، عزیز و اقارب، رشتہ دار آپ کے ساتھ کافی حد تک اپنے تعلقات کو خوش بخت بنائے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کا خانگی اعتبار سے کافی حد تک نیک نظر آتا ہے۔ فیملی ممبرز اور ان کے ساتھ جڑی ہوئی ان کی خواہشات، ضروریات کو آپ لوگ بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ پورا کرتے ہوئے نظر آئیں گے، جس کی وجہ سے آپ کو فیملی ممبرز کی طرف سے بہت اچھا رسپانس ملے گا، بہت اچھے تعاون ملیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا ایسا معاملات جو کہ زمین جائیداد پراپرٹی سواری سے منسلک ہیں اور وہ ماضی میں خرابی کا شکار تھے، اس ہفتے میں آپ لوگوں کو یہاں پہ بھی ذہنی خوشحالی ملتی ہوئی نظر آئے گی، اور خانگی خوشحالی کے سبب آپ لوگوں کے پریکٹیکلٹیز کے جتنے بھی معاملات ہیں، کریئر سے جڑی ہوئی جتنی بھی چیزیں ہیں، آپ لوگ ان کو بڑی خوش بختی کے ساتھ سمیٹ سکیں گے۔ اس کے علاوہ ایسے تمام معاملات جو کہ ابراڈ سے ٹریول سے ریلیٹڈ ہیں، یا ایسی انویسٹمنٹس جو کہ آپ نے اپنی ہوم لینڈ سے دور کر رکھی ہیں، ٹریڈ سے ریلیٹڈ آپ لوگ کوئی کام کر رہے ہیں، تو تب بھی آپ لوگوں کو کافی حد تک انشاءاللہ نفع ملتا ہوا نظر آئے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی ایسی خواہشات جو کہ حلقہ باب کے ساتھ منسلک ہیں، سوشل لنکس کے ساتھ منسلک ہیں، یا پھر آپ لوگوں کی ایسی خواہشات جو کہ کافی عرصے سے پوری نہیں ہوئیں، اس ہفتے میں کوشش کرنے سے آپ لوگوں کی درینہ خواہشات کی تکمیل بھی ملتی ہوئی نظر آئے گی، لیکن صرف آپ لوگوں نے تحمل مزاجی کے ساتھ چیزوں کو لے کے چلنے کی کوشش کرنی ہے۔ آپ لوگوں نے جذبات میں آگے کوئی بھی فیصلہ نہیں کرنا، جذبات میں آ کے جلد بازی میں کوئی بھی ڈیسیژن نہیں لینا، کوئی ایسا قدم نہیں اٹھانا جو کہ جذباتی ہو اور آپ لوگ حالات کو مکمل طور کے پر انڈرسٹینڈ نہ کر پا رہے ہوں۔ آپ لوگوں نے تحمل مزاج رہنا ہے، چیزوں کو بڑی تحمل مزاجی کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کرنی ہے، حالات کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کرنی ہے، اور اس کے بعد ہی کوئی حتمی فیصلہ کرنا ہے۔ حتمی فیصلے جو بھی آپ لوگ سوچ سمجھ کے کریں گے ان میں ڈیفینیٹلی طور کے اوپر آپ کو کافی حد تک انشاءاللہ بڑھاوا دیکھنے کو ملے گا، اپنی عزت میں بھی،
اپنے مالی اعتبار سے کاموں میں بھی اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے کانفیڈنس لیول میں بھی۔ یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کا بیسکلی عزت وقار کے ساتھ ساتھ آپ کی صحت کے اعتبار سے کافی حد تک خوش آئندہ ہے۔ آپ لوگوں کے ایسے معاملات جو کہ لٹیگیشن سے جڑے ہوئے ہیں، کوشش کرنے سے قانونی معاملات میں بھی سلجھاؤ نظر آتا ہے، اور وراثتی طور کے اوپر بھی کوشش کرنے سے آپ لوگ پنچایتی صورت میں اپنی بات دوسروں سے منوا سکتے ہیں، لیکن صرف بحث و تکرار، جلد بازی اور جذباتی فیصلوں سے اوائڈ کریں گے تو انشاءاللہ یہ پورا ہفتہ آپ کا کافی خوش بخت گزر سکے گا۔ اس پورے ہفتے میں جو آپ لوگ صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ سیجیٹیریس برج قوس، برج قوس کے حامل جو لوگ ہیں، یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں نے صرف نظر بد کے لحاظ سے چیزوں کو تھوڑا سا احتیاط کے ساتھ دیکھنا ہے، اور پورے ہفتے وقتاً فوقتاً تسلسل کے ساتھ آپ لوگوں نے صدقات ضرور دینے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہفتہ اگر ہم لوگ دیکھیں آمدنی کے اعتبار سے کافی خوش بخت ہے۔ آپ لوگوں کی قوت فیصلہ کے لحاظ سے کافی حد تک مثبت ہے۔ آپ لوگوں کی ڈیسیژن میکنگ امپروو رہتی ہوئی نظر آئے گی۔ آپ لوگوں کو آمدنی کے وسائل بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ کسی جگہ کے اوپر رکے ہوئے پیسے تھے، کوشش کرنے سے، تقاضا کرنے سے واپس مل سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ وراثتی فوائد ملتے ہوئے نظر آئیں گے۔ قانونی مشکلات کا خاتمہ نظر آتا ہے۔ کریئر، کاروبار اور رتبے میں اضافہ نظر آتا ہے۔ مشترکہ مفادات کے کاموں میں جو ہرڈلز پرابلم چل رہی تھی، یہاں پہ سلجھاؤ ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ مشترکہ مفادات کے کاموں سے مالی فوائد ملتا ہوا نظر آئے گا۔ ایون آپ لوگوں کا ذاتی کریئر، بزنس میں جو ماضی میں آپ لوگوں نے انویسٹمنٹس کی ہیں، اس سے بھرپور مالی فائدہ اس پورے ہفتے میں آپ لوگ وقتاً فوقتاً انشاءاللہ انجوائے کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا یہ پورا ہی ہفتہ خود اعتمادی، سفر کا ارادہ، سفر وسیلہ ظفر، اور اس کے ساتھ ساتھ دوران سفر کچھ نئے لوگ آپ کی زندگی میں شامل رہ سکیں گے جو کہ اگلے آنے والے دنوں میں آپ کے لیے کافی حد تک اہمیت کے حامل نظر آئیں گے۔ عزیز و قارب ہوں، رشتہ دار ہوں، بہن بھائی ہوں، یا پھر آپ لوگوں کے نیبرز ہوں، ہر فرد آپ کے ساتھ اپنے تعاون کی بحالی کی یقین دہانی کرا سکے گا، اور عملی طور کے اوپر بھی اس کا ثبوت آپ کو ممکنہ طور پہ ملے گا۔ آپ لوگوں کا رتبہ دوسروں کی نظروں میں بڑھ سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایڈونچرس طبیعت بھی ہے، تو یہ پورا ہفتہ سفر کے لحاظ سے بھی آپ لوگ کافی حد تک متحرک نظر آئیں گے۔ اس کے علاوہ یہ پورا ہی ہفتہ کانفیڈنس لیول کے بلڈ اپ ہونے کا بھی ہے، اور اس کے علاوہ آپ لوگوں کے خانگی ماحول میں خوشگوارانہ ماحول یا خوشگوارانہ تبدیلیوں کا بھی ہے۔ آپ لوگ اس ریفارمز کو لے کے آتے ہوئے نظر آئیں گے اپنے فیملی ممبر کے ساتھ مل کے خانگی خوشحالی کے لیے، یا پھر آپ لوگوں کی ایسی انویسٹمنٹس جو کہ زمین، جائیداد، پراپرٹی یا سواری سے ریلیٹ کرتی ہے، اس سے آپ لوگ بھرپور مالی فائدہ بھی اٹھا سکیں گے، یا پھر کچھ مزید انویسٹمنٹس کا بھی ارادہ آپ لوگوں کا بنتا ہوا نظر آئے گا۔ رومانوی اعتبار سے جو پرابلمز آپ لوگ ماضی میں فیس کر رہے تھے وہ ماضی کا حصہ ہوں گی۔ اس ہفتے میں رومانوی زندگی سے جڑی ہوئی چیزیں خوش بختیوں کا سبب بنتی ہوئی نظر آئیں گی۔ جس فرد سے محبت کرتے ہیں، اگر آپ لوگ اپنی شادی تک بات لے کے جانا چاہتے ہیں، محبت کو شادی پہ منتہا کرنا چاہتے ہیں، تو اس لحاظ سے بھی آپ لوگ اگر پیغام بھجوائیں تو آپ کو بہت اچھا رسپانس ملے گا۔ اور اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں، اولاد کے روز و شب کے اعتبار سے جو پریشانیاں تھیں وہ بھی انشاءاللہ سلجھتی ہوئی نظر آئیں گی، اور اولاد کی طرف سے ذہنی خوشحالی آپ لوگوں کو اس پورے ہفتے میں انشاءاللہ دیکھنی نصیب ہوگی۔ فزیکل ہیلتھ آپ لوگوں کی امپروو رہ سکے گی، لیکن نظر بد کے اثرات ہونے کی وجہ سے آپ لوگوں کو صدقہ پھر بھی اپنا وقتاً فوقتاً لازمی طور کے پر دینا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ملازمتی ذمہ داریوں کو خود سے حل کرنے کی کوشش کریں۔ دوسروں کے اوپر بہت زیادہ توقعات ملازمتی ذمہ داریوں کے اعتبار سے برقرار رکھ لینا اتنا زیادہ پازیٹیو نہیں ہے۔ آپ لوگ خود سے چیزوں کو لے کے چلیں تو زیادہ مناسب اور بہتر رہے گا۔ فزیکل ہیلتھ کے امپروو ہونے کی وجہ سے آپ لوگ بہت سارے کام جو کہ ماضی میں التوا کا حصہ تھے، آپ لوگ اس ہفتے میں انشاءاللہ ان کو پایا تکمیل تک پہنچاتے ہوئے نظر آئیں گے، اور حلقہ احباب میں وسعت کی وجہ سے آپ لوگوں کی زندگی میں جو مخلص احباب شامل ہو رہے ہیں، ان کے تجربات سے بھی بھرپور فیض اٹھانے کے لیے آپ لوگ اس پورے ہفتے میں کافی حد تک انشاءاللہ متحرک نظر آتے ہیں۔ تعلیمی اغراض و مقاصد سے دیکھا جائے تو یہ ہفتہ تعلیمی اغراض و مقاصد کے لحاظ سے بھی کافی خوشبخت نظر آتا ہے، اسپیشلی ایسے افراد جو کہ اپنے تعلیم کے حوالے سے یا اپنے ایگزامینیشن یا پھر آپ لوگوں کی پریزنٹیشن کے حوالے سے کسی مسئلے سے دوچار چل رہے تھے، اس ہفتے میں آپ لوگوں کو اپنے ایسے تمام مسائل جو کہ تعلیم سے ریلیٹ کرتے ہیں ان میں انشاءاللہ سلوشنز مل سکے گا، اور یہ سلوشن آپ لوگوں کو مخلصین کی مدد و معاونت سے انشاءاللہ نصیب ہوگا۔ اس پورے ہفتے میں جو آپ لوگ اپنا صدقہ وقتاً فوقتاً دیں گے وہ بیسیکلی روزانہ کی بنیاد کے اوپر ہے، حسب توفیق گندم یا باجرہ۔ کیپریکون برج جدی، کیپریکونینز کے حامل جو لوگ ہیں، یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کی سوچ میں مثبت پہلو اجاگر رہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ کچھ نت نئے آئیڈیاز آ سکیں گے، کچھ نئی تخلیقات بنتی ہوئی نظر آتی ہیں، فلاحی سوچ رہتی ہوئی نظر آتی ہے، دوسروں کی فلاح و بہبود کے لیے کچھ نہ کچھ کرنے کا عمل یا سوچ آپ لوگ لیے ہوئے نظر آئیں گے، جس کو پریکٹیکلٹیز کے حوالے سے بھی آپ لوگ پایا تکمیل تک پہنچا سکیں گے۔ نئے تجربات اور نئے آئیڈیاز کو زندگی میں امپلیمنٹ کرنے کے لیے ایک نیا جذبہ اور نیا ولولہ ابھرتا ہوا نظر آئے گا۔ گو کہ یہ پورا ہفتہ آمدنی کے لحاظ سے ایک
نارمل پوزیشن پہ رہتا ہوا نظر آتا ہے، لیکن مالی مشکلات کا سلوشن آپ کو ڈیفینیٹلی طور کے اوپر مل جائے گا۔ مالی پوزیشن کا حل ممکنہ طور کے اوپر ملتا ہوا نظر آتا ہے، لیکن یہ پورا ہی ہفتہ رومانوی زندگی کے اعتبار سے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا ذاتی کریئر اور بزنس کے اعتبار سے تھوڑا سا احتیاط کا حامل بھی نظر آتا ہے۔ اگر آپ انڈیویجولی طور کے اوپر خود سے کوئی بزنس رن کر رہے ہیں، نئی انویسٹمنٹ سے گریز کرنا ہے، معاملات میں نئی تبدیلیوں سے گریز کرنا ہے اور نئے معاہدوں سے بھی، کیونکہ عہد و پیمان کی فضا تو قائم ہے، لیکن وہ ایسے عہد ہوں گے جن کو آپ لوگ بعد میں پاس نہیں رکھ پائیں گے، اسپیشلی آپ لوگوں کے بزنس کے نوعیت سے۔ مشترکہ مفادات کے کاموں کو دیکھا جائے تو یہاں پہ صورتحال کافی مختلف ہے۔ مشترکہ مفادات کے کاموں میں آپ لوگوں کو کافی حد تک انشاءاللہ فوائد ممکنہ طور سے مل سکیں گے، ازدواجی زندگی میں خوش بختیاں نصیب ہو سکیں گی، شریک حیات کے تعاون کی وجہ سے خانگی ماحول میں خوش بختیاں ملتی ہوئی نظر آتی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگوں کا فزیکل ہیلتھ کے اعتبار سے کافی حد تک نیک نظر آتا ہے۔ نہ صرف صحت جسمانی کے لحاظ سے بلکہ ملازمتی ذمہ داریوں کے لحاظ سے بھی کافی حد تک خوش بخت نظر آتا ہے، اور ملازمتی ذمہ داریوں میں آپ لوگ بڑی خوبصورتی کے ساتھ اپنی پوزیشن کو کلیئرفائی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور دوسروں کی نظروں میں آپ کا عزت وقار اور رتبہ بڑھ پائے گا۔ یہ پورا ہفتہ اگر ہم لوگ دیکھیں تو سفر کر رہے ہیں، سفر آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ وسیلہ ظفر ثابت ہوگا۔ سفر سے آپ کی جتنی بھی خواہشات منسلک ہیں گو کہ وہ کافی حد تک پوری تو ہو جائیں گی، لیکن پھر بھی آپ لوگوں کی خواہشات بے جا ہیں۔ کچھ زیادہ خواہشات آپ کی سفر سے لنک اپ ہیں جن کو تھوڑا سا محدود رکھنا زیادہ مناسب ہیں، کیونکہ محدود طور کے اوپر خواہشات جب پوری ہوں تو آپ کو کافی حد تک انشاءاللہ ذہنی سکون بھی ہوگا اور آپ کی خود اعتمادی کا لیول بھی انکریز ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہفتہ تعلیمی اغراض و مقاصد ہوں یا پھر بیرون ملک سفر یا بیرون ملک اپنے تعلیم کے لحاظ سے کی گئی کوششیں ہوں، تو یہ پورا ہفتہ آپ کو اس حوالے سے بھی کافی حد تک انشاءاللہ خوشیاں سمیٹتا ہوا نظر آتا ہے کہ آپ کے تعلیمی طور کے اوپر ایسے لوگ جو کہ طالب علم ہیں اور آپ کے پریکٹیکلٹیز کے حوالے سے آپ کے ایگزامز، آپ کے پریزنٹیشنز بلا وجہ پرابلماتک کا شکار ہیں، تو اس ہفتے میں آپ کے تعلیمی اغراض و مقاصد کافی حد تک انشاءاللہ مثبت رہیں گے، حسب منشا آپ کی خواہشات کے مطابق تکمیل پاتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور آپ لوگوں کی ایسی انویسٹمنٹس یا پھر ایسی خواہش جو کہ بیرون ملک سفر یا بیرون ملک سے انویسٹمنٹ یا مالی فوائد سے ریلیٹ کرتی ہیں، تو یہاں پہ بھی خوش بختیاں آپ کا مقدر رہیں گی۔ ایسی پرابلم جو کہ وراثتی ہوں یا قانونی طور کے اوپر کسی مسئلے کا الجھاؤ ہے، تو قانونی طور کے اوپر بھی آپ لوگوں کو کافی حد تک اپنی عزت کے بحالی کا ثمر ملتا ہوا نظر آئے گا، کیونکہ یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کا رسپیکٹ، عزت، فلاحی طور پہ معاملات میں سوچ رکھنا اور دوسروں کے لیے جو آپ لوگ چیزیں درگزر کر رہے ہیں، دوسروں کے لیے چیزیں جو آپ سیکریفائز کر رہے ہیں، اس کا آپ کو بہت اچھا رسپانس انشاءاللہ ملتا ہوا نظر آئے گا۔ یہ پورا ہفتہ صرف آپ لوگوں نے جو احتیاط برتنی ہے وہ احتیاط یہ ہے کہ آپ کی جو سفر سے منسلک خواہشات ہیں وہ بہت بے جا نہ ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ احتیاط آپ کی ہے رومانوی زندگی کے اعتبار سے، اور احتیاط آپ لوگوں کی ہے ذاتی بزنس کے اعتبار سے کہ اس میں کوئی نیا تجربہ شامل نہ ہو، نئی انویسٹمنٹ شامل نہ ہو یا نیا عہد یا معاہدہ نہ ہو۔ اسپیشلی یہی صورتحال رومانوی زندگی میں بھی ہے کہ رومانوی زندگی میں بھی کوئی ایسا عہد نہ کریں جس کا بعد میں آپ لوگ پاس نہ رکھ سکیں، کیونکہ رومانوی زندگی بہت زیادہ حساسیت کی حامل ہے، اور اس ہفتے میں اگر آپ لوگ کوئی ایسی باتیں کر رہے ہیں جو کہ حقیقت کے بالکل برعکس ہیں اور صرف خوابوں کی دنیا تک محدود ہیں، تو اگلے ہفتے میں رومانوی زندگی میں مزید اور زیادہ پرابلمز آپ کو فیس کرنے کو مل سکتی ہیں۔ تو احتیاط آپ کی صرف یہ دو چیزوں کی ہے، باقی اوورال پورا جو آپ لوگوں کا ہفتہ ہے حالات حاضرہ کے لحاظ سے وہ کافی حد تک انشاءاللہ خوشبخت رہے گا، اور مالی پرابلمز کا سلوشن آپ لوگوں کو ذہنی طور کے اوپر پرسکون رکھے گا۔ اس پورے ہفتے کا جو بیسیکلی آپ لوگوں کو صدقہ رہے گا وہ صدقہ آپ لوگ دیں گے ہفتے والے دن حسب توفیق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا۔ ایکویریس برج دلو کے حامل جو لوگ ہیں، یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک شہانہ مزاجی کا ویک ہے، سوچ میں محبت کا عنصر حاوی رہتا ہوا نظر آتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ دوسروں کی مدد کرنے کا جذبہ، اور اس کے علاوہ اعلیٰ ظرفی آپ لوگوں کے ذہن میں رہے گی، جس کی وجہ سے آپ لوگ دوسروں کے لیے بھلائی کی سوچ رکھے ہوئے نظر آتے ہیں، دوسروں کے لیے کچھ نہ کچھ اچھا کرنے کا جذبہ اپنی سوچ میں لیے ہوئے نظر آئیں گے، جس کا بے شک آپ کو دوسروں سے کوئی فیض اس ہفتے نہ ملے، لیکن اس کے باوجود بھی آپ لوگوں کی سوچ میں دوسروں کے لیے کچھ نہ کچھ اچھا کرنے کا عنصر حاوی نظر آتا ہے۔ آپ کی زندگی میں ایسے لوگ جو کہ آپ سے حسد کرتے ہیں وہ منظر عام کے اوپر آتے ہوئے نظر آئیں گے، جس کے بعد آپ لوگ اچھی حد بندی کر سکتے ہیں اپنے حاسدین سے محفوظ رہنے کے لیے۔ آپ لوگوں کے اخراجات میں کمی آ رہی ہے، جس کے بعد آمدنی کے لحاظ سے جتنے بھی مسائل ہیں وہ بھی انشاءاللہ سلجھ سکیں گے۔ اخراجات میں کمی ہونے کی وجہ سے ذہنی طور کے اوپر ڈپریشن میں بھی کمی آئے گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہفتہ رومانوی زندگی کے اعتبار سے بہت زیادہ احتیاط کا حامل ہے۔ رومانوی زندگی میں سٹل ابھی بھی مشکلات، پریشانیاں نظر آتی ہیں، خدشات نظر آتے ہیں جو کہ پورے نہ ہو سکیں، تو متوقع طور کے اوپر جس فرد سے آپ محبت کرتے ہیں کوشش کریں کہ اس کی بات کو رد نہ کریں۔ کمیونیکیشن گیپ آپ کا نہیں رہنا چاہیے، ورنہ غلط فہمیاں بڑھ سکتی ہیں۔ خانگی ماحول میں کافی حد تک محبت کا پہلو نظر آتا ہے، فیملی ممبرز کا تعاون بھی رہے گا، فیملی ممبر کے ساتھ مل کے اگر کوئی کام کر رہے ہیں تب بھی آپ کو کافی حد تک انشاءاللہ فوائد ملتے ہوئے نظر آتے ہیں۔
اس کے علاوہ سفر کا ارادہ ہے، سفر آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ وسیلہ ظفر ثابت ہوگا، اور سفر سے آپ لوگوں کو مالی فوائد کی اگر ایکسپیکٹیشنز ہیں تو وہ بھی انشاءاللہ فلفل ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ عزیز و اقارب، رشتہ دار، بہن بھائی آپ کے ساتھ کافی حد تک اپنے تعاون کی یقین دہانی کراتے ہوئے نظر آئیں گے، اور اگر آپ ان کے ساتھ مل کے اپنے کسی فیملی مسئلے کو سارٹ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں تو تب بھی آپ لوگوں کو انشاءاللہ کامیابی متوقع طور پہ مل پائے گی۔ ازدواجی زندگی میں خوش بختیاں بحال رہتی ہوئی نظر آتی ہیں، اور شریک حیات کے ساتھ محبت کا پہلو مزید اور زیادہ بڑھ جائے گا، متوقع طور کے پر مشترکہ مفادات کے کام ہوں یا پھر آپ لوگوں کے ذاتی بزنس سے جڑی ہوئی چیزیں ہوں۔ ہر دو اعتبار سے چیزیں کافی حد تک پازیٹیو ہیں۔ پریکٹیکلٹیز کے حوالے سے چاہے ذاتی بزنس ہیں یا پھر آپ لوگوں کا کسی کے ساتھ مل کے کوئی انویسٹمنٹس ہیں، آپ لوگوں کو کافی حد تک انشاءاللہ چیزیں خوشگوار اپنے حسب منشا رہتی ہوئی نظر آئیں گی، کہ بہت زیادہ چیزوں میں خرابی اتنی زیادہ نظر نہیں آتی۔ فزیکل ہیلتھ میں احتیاط ضرور ہے، لیکن فزیکل ہیلتھ کی احتیاط کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے ایسے روابط جو کہ کو ورکرز کے ساتھ ہیں، آپ کے ماتحت لوگوں کے ساتھ ہیں، یا آپ کی کام سے جڑی ہوئی ذمہ داریاں ہیں، اسپیشلی ملازمت کے اعتبار سے بہت زیادہ سینسٹیو نظر آتی ہیں۔ آپ لوگوں کو قطعی طور کے اوپر اپنی صحت میں اور ملازمت میں کوئی بھی غفلت نہیں برتنی۔ اگر آپ کو ذرا سا بھی کوئی موسمی طور کے اوپر بھی اگر کوئی بیماری آپ کو لاحق ہے تو فوری طور کے اوپر کسی اچھے معالج سے مشورہ ضرور کریں، اس کو بالکل لائٹ آپ لوگوں نے نہیں لینا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں نے ملازمتی ذمہ داریوں میں غفلت بالکل نہیں برتنی، اور اپنے کام کو دوسروں کے اوپر بالکل نہیں سپرد کرنا، ادروائز تب بھی آپ لوگوں کو پرابلمز فیس کرنی پڑ سکتی ہیں۔ اس احتیاط کے ساتھ اگر یہ پورا ہفتہ گزاریں گے تو معاملات زندگی آپ کے کافی حد تک انشاءاللہ پازیٹیو رہیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ویک اگر ہم لوگ دیکھیں، آپ لوگوں کے چاہے وراثتی پرابلم ہوں یا پھر آپ لوگوں کے لٹیگیشن سے جڑی ہوئی چیزیں ہیں، آپ کوشش کرنے سے اور مشاورت کرنے سے آپ کو ہر دو اعتبار سے چیزیں انشاءاللہ خوش بخت رہتی ہوئی نظر آئیں گی۔ وراثتی پرابلمز آہستہ آہستہ سلجھنے کی طرف بڑھ جائیں گے۔ جو پہلے معاملات بالکل ایک جگہ سٹک تھے، رک گئے تھے، اور یہی صورتحال قانونی معاملات میں بھی ہے کہ چیزیں بالکل جو گو تھرو نہیں ہو پا رہی تھیں، آہستہ آہستہ انشاءاللہ اسٹیبلٹی کی طرف جاتی ہوئی نظر آتی ہیں، اور معاملات زندگی انشاءاللہ سلجھتی ہوئی نظر آئیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو خواہشات ہیں دوسروں کے ساتھ منسلک ہوں، یا دوسروں کے ساتھ جو آپ اچھائی کر رہے ہیں، بھلائی کر رہے ہیں، اس کا صلہ ملنے کا ان ریٹرن ہو، تو اس میں تھوڑی سی کمی نظر آتی ہے، لیکن وہ آپ کو اتنا زیادہ بادر کرتی ہوئی نظر نہیں آئے گی، کیونکہ آپ کے مزاج میں اعلیٰ ظرفی نظر آتی ہے، محبت بانٹتے ہوئے نظر آئیں گے، اور دوسروں کے لیے اچھائی کی سوچ رکھے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو دوسروں سے بھلے آپ کو صلہ اس ہفتے میں نہ ملے، لیکن آپ کو اس چیز کو اتنا زیادہ بادر نہیں کریں گے، انشاءاللہ اگلا جو ہفتہ ہے آپ کو ڈیفینیٹلی طور کے پر دوسروں سے وہ صلہ بھی ملے گا، ان ریٹرن بھی ملے گا، اور خواہشات کا پورا ہونا بھی آپ کے نصیب میں انشاءاللہ اگلے ہفتے میں نظر آتا ہے۔ اس پورے ہفتے میں صحت اور ملازمت کے احتیاط کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں نے اس پورے ویک میں نئی انویسٹمنٹ جو کہ پراپرٹی سے ہیں ان سے تھوڑی سی احتیاط کرنی ہے، یا سواری کو تبدیل کرنا ہو، یا سفر پہ جانے سے پہلے سواری کو لازمی طور کے پر چیک کر لیں۔ اس پورے ویک کا جو آپ لوگوں کا صدقہ رہے گا، وہ صدقہ بیسکلی آپ لوگوں کو روزانہ کی مقدار میں ہے، جو کہ حسب توفیق گندم یا باجرہ۔ پائسز برج حوت، پائسز والوں کا یہ پورا ہفتہ دیکھا جائے تو اس پورے ہفتے میں آپ لوگوں کا سوشلی طور کے پر بہت ایکٹیو نظر آتے ہیں، متحرک نظر آتے ہیں، آپ کا حلقہ احباب گرو کرتا ہوا نظر آئے گا۔ آپ لوگوں کی ایسی خواہشات جو کہ دوسروں کے ساتھ منسلک ہیں، یا دوسروں کے ساتھ مل کے اگر آپ کوئی کام کر رہے ہیں، اسپیشلی اگر آپ لوگ اپنے بڑے بہن بھائیوں کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں، تو مالی طور کے پر آپ کی خوش بختیاں نظر آتی ہیں، خواہشات کا پورا ہونا ہے۔ کوشش کرنے سے درینہ خواہشات کی بھی تکمیل ممکنہ طور پہ مل پائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ آمدنی کے وسائل بھی بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ مالی مشکلات کا حل نظر آتا ہے، ذاتی کریئر، کاروبار، بزنس میں مالی فوائد ہے، اور اس کے علاوہ سفر آپ کے لیے وسیلہ ظفر ثابت ہوگا۔ اس پورے ہفتے میں جو احتیاط ہے، وہ احتیاط بیسکلی آپ لوگ اگر صاحب اولاد ہیں تو اولاد کی صحت اور ان کے روز و شب، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کسی فرد سے محبت کر رہے ہیں تو رومانوی زندگی بہت زیادہ حساسیت کا شکار ہے۔ اسپیشلی جس فرد سے محبت کر رہے ہیں اس کی سوچ اتنی زیادہ پازیٹیو نظر نہیں آتی، اس کی سوچ میں تھوڑے سے خدشات ہیں، وہم ہیں، جو کہ آپ کی رومانوی زندگی کو بلا وجہ پرابلمز کی شکار کر سکتی ہے۔ تو اس چیز میں آپ لوگوں نے تھوڑا سا چیزوں کو درگزر کرنا ہے، لائٹر موڈ میں رکھنا ہے، اور اگر صاحب اولاد ہیں تو اولاد کی پریشانیوں کو بھی حل کرنا آپ کے اوپر اس پورے ہفتے میں لازم و ملزوم رہے گا۔ آپ لوگوں کی ذاتی پوزیشنز جو ہیں وہ کافی حد تک اسٹرانگ ہیں، چاہے وہ ازدواجی طور میں ہوں، چاہے وہ اخلاقی طور میں ہوں، چاہے وہ خانگی لحاظ سے ہو، چاہے زمین جائیداد پراپرٹی سواری سے جڑی ہوئی چیزیں ہوں، آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ اچھے ثمرات ملتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ایسی انویسٹمنٹس جو کہ آپ لوگوں نے پراپرٹی میں، زراعت کے شعبے میں یا سواری میں کی ہے، تو بیسکلی آپ لوگوں کو اس پورے ہفتے میں
हस्ब मंशा माली फ़वाइद इंशाल्लाह मिल पाएंगे। सफ़र का इरादा है तो सफ़र वसीला ज़फ़र साबित होगा। और इसके साथ साथ ये पूरा हफ़्ता आप लोगों के ऐसे मामला जो कि कानूनी तौर पे हों या विरासती पंचायती सूरत में हो, कोशिश करने से इज़्ज़त का बढ़ावा नज़र आता है। और इसके साथ साथ आप लोगों का ज़ाती बिज़नेस में जो माली फ़वाइद हैं वो आपकी माली मुश्किलात का हल का सबब भी बनेंगे। और इसके साथ साथ दूसरों के साथ मिल के जो आपकी प्रोजेक्ट्स हैं, जो ख्वाहिशात हैं, स्पेशली आप लोगों के हल्का अहबाब की सूरत में सोशली तौर के ऊपर, वो भी काफ़ी हद तक इंशाल्लाह सक्सेसफुली पूरे होते हुए नजर आएंगे। आपको दूसरों के साथ बहुत अच्छी तवक्कुआत रहती हुई नजर आती हैं। इवन अगर आपने उनके साथ कोई 5% का अच्छा या नेकी का सिला किया है तो उसका इन रिटर्न आपको 100% तौर के ऊपर मिल पाएगा। आपको अपनी एक्सपेक्टेशन से बढ़ के सिला मिलता हुआ नजर आता है, जो कि रूहानी तौर के ऊपर आपको काफ़ी हद तक इंशाल्लाह खुशी दिलाएगा। इसके साथ साथ आप लोगों के ऐसे काम जो कि हायर एजुकेशन से हैं या कि आप लोगों के ऐसे काम जो कि अब्रॉड ट्रैवलिंग से रिलेटेड हैं, तो यहाँ पे भी खुशबख्तियाँ आपके साथ रहती हुई नज़र आती हैं। और कोशिश करने से आप लोगों के तलीमी अगराज़ व मकासद से जुड़ी हुई जितनी भी चीज़ें हैं, यहाँ पे भी प्रॉब्लम्स का सलूशन मिलेगा। और आप लोगों की ऐसी इन्वेस्टमेंट्स या ऐसी ख्वाहिशात जो कि बिरून मुल्क सफ़र के लिहाज से हैं, तो कोशिश करने से वो भी इंशाल्लाह पूरी होती हुई नज़र आती हैं। तो एहतियात आप लोगों की रोमानवी ज़िंदगी से है, और एहतियात है बेसिकली आप लोगों की ऐसी चीज़ों से जो कि आप लोगों की औलाद से जुड़ी हुई हैं। और इसके साथ साथ आप लोगों ने कोशिश ये करनी है कि इस पूरे हफ्ते में आप लोगों ने अगर किसी को कर्ज़ देना है या कर्ज़ लेना है, तो ये चीज़ ज़हन नशीन रखें कि उसकी वापसी इतनी फौरी तौर के ऊपर जल्दी मुमकिन नहीं होगी। बाकी ओवरऑल पूरा हफ्ता आपके लिए काफ़ी हद तक खुशबख्त नज़र आता है। जो सदका आप लोग अपने इस पूरे हफ्ते में देंगे, वो सदका बेसिकली आप लोगों का रहेगा जुमेरात वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी जर्द रंग की चीज़ का। उम्मीद है कि आज के प्रोग्राम से आप लोगों ने बहुत सारी अच्छी चीज़ें नोट डाउन की होंगी। मेरी दुआ है कि ये हफ्ता भी आप लोगों का बाकी ज़िंदगी और आने वाली ज़िंदगी की तरह खुशबख्त गुजरे। पूरे ही हफ्ते में बहुत सारी एहतियात और रेमेडीज़ के साथ साथ मेरी दुआएं भी आप लोगों के लिए शामिल हाल हैं। अपनी दुआ में मुझे याद रखिएगा। इंशाल्लाह बशर्ते ज़िंदगी आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।